أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم

نحمدن و, نسلی و على رسوله الكريم رسول بعد امّاد بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین محترم السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ درسِ قرآن کے نئے پروگرام کے ساتھ ہم آپ کے سامنے موجود ہیں اور سورہ بقرہ کی آیات کی تفسیر جاری و ساری ہے اور اس سے پہلے ہم ایک سو ایک آیات سورہ بقرہ کی تفسیر کے پڑھ چکے ہیں اور آج جو الحمدللہ قاری صاحب نے حسب معمول بڑی خوبصورت تلاوت کی اس میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر ایک سو دو کا کچھ حصہ تلاوت کیا گیا ہے اس کا ہم پہلے ترجمہ دیکھ لیتے ہیں پھر اس کے بعد اس کی تشریح و تفسیر کی طرف ہم بڑھیں گے تو سورہ بقرہ آیت نمبر ایک سو دو کا مختصر سا حصہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے اور انہوں نے اس جادو کے کفریہ کلمات کی پیروی کی جس کو سلیمان کے دور حکومت میں شیطان پڑا کرتے تھے اور سلیمان نے کوئی کفر نہیں کیا البتہ شیاطین ہی کفر کرتے تھے وہ لوگوں کو جادو کے کفریہ کلمات سکھاتے تھے اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے ایک سو ایک پڑھی تھی سورہ بقرہ کی تو اس میں اس بات کا ذکر کیا تھا کہ اہل کتاب نے اپنی کتاب کو اٹھا کے پسے پش ڈال دیا پیٹھ پیچھے پھینک دیا اب ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب انہوں نے اپنی کتاب کو ہی اٹھا کر پسے پش ڈال دیا تو پھر انہوں نے سینے سے کیا لگایا انہوں نے پیروی کس کی کی ان کے مشاغل کیا تھے وہ اس کے متبادل کے طور پر کیا لائے آپ عام زبان میں کہہ سکتے ہیں کہ کن کاموں میں پڑ گئے کن دھندوں میں پڑ گئے وہ جب انہوں نے اپنی کتاب ہی اٹھا کر پسے پش ڈال دی تو اب کیا کر رہے تھے وہ کرتے کیا تھے تو اس کا جواب اللہ پاک نے یہاں پر عطا فرمایا اور یہ ایک اصول بھی لوگوں کے سامنے آ گیا کہ جب کتاب سائیڈ پر کر دی جاتی ہے جو اللہ عطا فرماتا ہے تو پھر انسان کس طرح کے کاموں میں پڑ جاتا ہے اور اس کی مشغولیات کیا ہو جاتی ہیں تو فرمایا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينُ عَلَى ملک سلیمان اور ان یہود نے پیروی کی اس چیز کی جو شیاطین پڑھا کرتے تھے سلیمان کے دور حکومت میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے تخت اور کرسی کے نیچے سے انہوں نے جو ہے وہ ایک کتاب نکالی اور کہا کہ دیکھو اس کے اندر سارا جادو ٹونا لکھا ہوا ہے اور یہ کتاب بڑے کام کی ہے اور اس کتاب کے ذریعے ہم عملیات بھی کریں گے اور اس کتاب کے ذریعے ہم جادو ٹونا کریں گے اور کہا کرتے تھے کیوں نہ ہو کہ یہ کتاب حضرت سلیمان کا وہ خفیہ خزانہ ہے کہ جس کی وجہ سے سلیمان نے زمینوں پر حکومت کی ہواؤں پر حکومت کی جنات پر حکومت کی پانیوں پر حکومت کی ان سب کی جو بنیاد ہے نا وہ یہ کتاب ہے تو اس کے پیچھے خود بھی لگے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف بھی جادو کو منسوب کیا اور اپنے مشاغل اور مصروفیات انہوں نے یہ ڈھال لی حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں چونکہ جو جنات تھے وہ بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے کنٹرول میں تھے تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں عام لوگوں کا جنات سے کچھ ربط اور تعلق بھی تھا تو جنات میں جو شیاطین تھے وہ ان کا معمول تھا جادو ٹونا کرنا تو اس سے ان کے کچھ لوگوں نے وہ جادو ٹونا سیکھ لیا اور وہ ایک کتاب میں اس دور میں جمع کر کے انہوں نے جو ہے وہ اس کتاب کو چھپا دیا تو جب وہ کتاب ظاہر ہوئی تو اس میں وہ جادو ٹونا تو اب وہ تھا عمل شیعتین کا خواب و جنوں میں سے ہوں یا لوگوں میں سے ہوں دونوں کو قرآن شایاطین کہتا ہے تو اب ان کی وہ نکالی ہوئی چیز جو ہے منسوب ہو گئی حضرت سلیمان کی طرف اور یہود نے جو ہے وہ اس کو اپنا مرکز بنا لیا کہ ہم اس کے ذریعے ہم بھی حکومت کریں گے اس کے ذریعے ہم بھی جو ہے وہ کمال حاصل کریں گے اور اس کے ذریعے ہم بھی طاقت کا سرچشمہ حاصل کریں گے اور یہی طاقت کا سرچشمہ سلیمان کے پاس بھی تھا اچھا اس سے ایک چیز اور بھی یہ واضح ہو گئی کہ جو اہل باطل ہیں جو اہل کفر ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ ان کا جو بنیادی مقصد ہوتا ہے وہ یہ کہ وہ یہی ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں لوگوں کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں لوگوں کا ذہن دور کرنا چاہتے ہیں ہٹانا چاہتے ہیں کہ طاقت کا اصل سرچشمہ ہے کیا طاقت کا اصل سرچشمہ ہے وحی الہی طاقت کا اصل سرچشمہ ہے اللہ کی بندگی جو انہیں حاصل تھی انبیاء کرام علیہم السلام کو اللہ کا تعلق حاصل تھا وہ اللہ کے بھیجے ہوئے تھے اصل طاقت کا سرچشمہ اللہ کی ذات ہے جو اس نے کلام کتاب عطا کی وہ طاقت کا سرچشمہ ہے مگر انہوں نے دیکھیں لوگوں کو اس دور میں بھی تقسیم کیا اور کہا کہ نہیں جی یہ جو کتاب ہے نا یہ اصل نہیں ہے اور اس وجہ سے حضرت سلیمان جو ہے نا وہ طاقت پا گئے تھے اور یہ آج تک یہ سازش جاری و ساری ہے آج بھی جو ہے نا طاقت کا سرچشمہ کیا ہے وہ ہم تمہیں بتاتے ہیں تسخیر خلائق ہے اور جو ہے وہ فلاں جگہ ہم پہنچ گئے چاند پر ہم پہنچ گئے چاند پر ہم پہنچ گئے تو پھر اب کتاب کی کیا ضرورت ہے کتاب نے تو یہ چیز نہیں دی ہے یہ فتنہ ہے اور یہ اس طرح کی سازش جو ہے یہ یہود کے زمانے سے چلا آتا تھا ہم لوگوں کو یہی کہتے تھے مسلمانوں کو یہ کہتے تھے یہ نمازیں پڑھ کے کیا ملے گا یہ کتاب کے پیچھے چل کے کیا ملے گا ہمارے پاس جو ہے وہ ہم تمہیں دیتے ہیں وہ جادو ٹونا ہے وہ فلاں چیز ہے حضرت سلیمان کے یہ کمالات ہیں اور یہ ان کے کلمات ہیں اور یہ چیزیں تو یہ خلاصہ ہے اس کا جو میں نے تھوڑا سا آپ کے سامنے بیان کیا کہ جب انہوں نے اپنی اصل کتاب چھوڑ دی نا تو پھر یہ پیروی کرنے لگے جادو ٹونے کے اور اس جادو ٹونے کو انہوں نے منسوب کر دیا کس کی طرف حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف تو قرآن کریم اب اس حقیقت کو بھی بیان کر رہا ہے اس حقیقت سے بھی پردہ اٹھا رہا ہے کہا ہم تمہیں بتاتے ہیں اصل بات یہ تھی کہ انہوں نے کتاب چھوڑ دی ایک سو ایک کتاب چھوڑ دی انہوں نے وہ پسے پوش ڈال دی اب ان کو چاہیے تھا کچھ اور دکھانے کے لیے تو انہوں نے کیا کیا آیت نمبر ایک سو دو میں فرمایا و مَا ماتل الشیاتین عَلَى ملک سلیمان اہدِ حکومت سلیمان میں وہ جو شیطان پیروی کیا کرتے تھے سکھایا کرتے تھے جادو وہ انہوں نے اپنا مشغلہ بنا لیا اس کو روحانیت کا نام دے دیا اس کو اصل کمال کا نام دے دیا اور یہ اس کے پیچھے چل پڑے اور لوگوں کو بھی انہوں نے اس کے پیچھے ڈال دیا یہ فرمانے کے بعد یہ بات آگے چل رہی ہے مگر درمیان میں ایک جملہ معترضہ ایک درمیان میں گویا روک کر اللہ نے ایک بات کی اور وہ کیا تھی وہ ایک بڑی واضح بات ہے وہ یہ اللہ پاک بتانا چاہتا ہے وَمَا كَفَرَ کفا رسلیمان نے کفر نہیں کیا سلیمان نے جادو نہیں کیا سلیمان نے جادو کی کتاب نہیں بنائی سلیمان نے جادو ٹونے کی تعلیم نہیں دی سلیمان کا اس کفر سے اس سحر سے اس جادو سے اس شعبہ بازی سے اس سے کوئی تعلق نہیں اور یہ بڑی واضح بات ہے کہ کسی نبی کا کسی ایسی چیز سے تعلق ہو بھی نہیں سکتا یہ وضاحت کی گئی ہے یہاں پر جو یہود نے ایک نبی کے دامن پر داغ لگایا تھا کہ وہ جادو ٹونا کرتا ہے اور ہم اس کی پیروی میں جادو ٹونا کر رہے ہیں اللہ نے اس داغ کو صاف کر دیا ہے اس قرآن نے اس داغ کو صاف کر دیا آیت نمبر ایک سو دو میں یہ یاد رکھیں یہ وہ عظیم الشان کتاب ہے جو نازل تو ہمارے نبی پر ہوئی ہے مگر اس نے پچھلے انبیاء کرام کے مقامات کا بھی تحفظ کیا ہے ہم مسلمان اور ہماری کتاب محافظ ختم نبوت بھی ہے اور محافظ عزت انبیاء بھی ہے ہم نے سارے نبیوں پر جو داغ لگائے گئے انہوں نے ظالموں نے لگائے وہ دھو ڈالے تو آپ دیکھیں آیت نمبر ایک سو دو کا یہ پارٹ اور یہ حصہ فرمایا وما کفار سلیمان سلیمان نے کوئی جادو نہیں کیا وہ جادو کے ذریعے تخت پر بیٹھ کر جو ہے وہ سفر نہیں کیا کرتے تھے ہواؤں میں وہ جادو پر بیٹھ وہ جادو کر کے یہ شاعطین کو اور ان کو جنات کو کنٹرول نہیں کیا کرتے تھے یہ غلط فہمی ہے یہ غلط تعلیم ہے یہ واہمہ ہے لوگوں کا جس میں یہود نے انہیں مبتلا کیا ہے حضرت سلیمان کی تو ساری طاقت من جانب اللہ تھی وہ نور پر مبنی تھی ان کی کتاب نور پر مبنی تھی ان کی تعلیم نور پر مبنی تھی اور ان کے جو کمالات تھے وہ ان کی نبوت پر موجزہ تھے جیسے اللہ ہر نبی کو معجزہ دیتا ہے ایسے ہی اللہ نے ان کو بھی موجزے عطا فرمائے تھے ان کو اللہ نے سلطنت دی ان کو اللہ نے بادشاہت دی اور اللہ پاک نے ان کو تخت عطا کیا اور اللہ نے ان کو طاقتیں عطا کی ان کی طاقتیں یہ خدا کی طاقت پر دلیل تھیں ان کے معجزے یہ خدا کے وجود پر دلیل تھے کہ یہ اس اللہ کی طرف سے ان کو عطا کیا گیا ہے نبی کا جو معجزہ ہوتا ہے وہ شان خداوندی ہوتی ہے کیونکہ اللہ نے وہ عطا کیا ہوتا ہے تو وہ اللہ سے تعلق پر جو ہے وہ دلیل ہوتا ہے جو نبی کا معجزہ ہوتا ہے تو انہوں نے اس معجزے کو کیا کیا کہا کہ وہ کچھ نہیں تھا وہ تو بس سلیمان جادو سے کیا کرتے تھے اس لیے اللہ پاک نے اس کی بھی ساتھ وضاحت فرما دی پہلے تو یہ حقیقت بیان کی کہ یہ جادو ٹونے کے پیچھے پڑ گئے ہیں اور بائبل میں بھی اس چیز کا ذکر ہے اللہ نے ان کو وہاں بھی سرزنش کی ہے ان کی کتاب میں اور کہا کہ یہ جو تم شبدہ بازیوں میں اور جادوگریوں میں پڑھ گئے ہو اس وبال سے اپنے آپ کو نکالو اور اللہ کی کتاب کی طرف آؤ اس کی تعلیم کی طرف آؤ یہ کتاب الصلاطین میں یہ آیت موجود ہے بائبل کے اندر تو وہاں بھی ان کو سرزنش کی گئی ہے قرآن کریم میں بھی ان کے حقائق بتا دیے گئے ہیں اور فرمایا وما كَفَرَ سُلَيْمَان سُلَيْمَان نے کفر نہیں کیا ولیکن شایاتین کفرو لیکن شیطانوں نے کفر کیا ہے ہاں یہ بات ہے کہ اس دور میں جادو کا رواج ہوا اور یہ کام کون کیا کرتے تھے یہ جنات سے سیکھ کر کچھ انسان کیا کرتے تھے اور جنات کے شیاطین یہ کام کیا کرتے تھے اور انسانوں میں سے جس کی طبیعت اس چیز کی طرف مائل ہوتی تھی وہ یہ کام کیا کرتے تھے وہ بھی شیطان کا درجہ پا جاتے تھے تو وہ لوگ ولا کن شاطین اور دیکھیں اللہ نے جادو کو کفر سے ہی تعبیر کیا ہے انہوں نے یہ کفر کیا تھا جادو کفر ہے یہ انہوں نے کیا تھا یعلمون الناس السحر وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے شیاطین یہ قرآن نے بتا دیا یہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے جادو ظاہر ہے کہ ایک حقیقت پر مبنی چیز ہے اور یعنی ایسی چیز ہے کہ جس کا ظہور ہوتا ہے آنکھوں کے سامنے ایک چیز ظاہر ہوتی ہے اور عارضی طور پر ہی صحیح مگر یہ ہے کہ وہ جو اپنے کفریہ کلمات پڑھتے ہیں اس کا بھی اثر ظاہر ہوتا ہے ٹھیک ہے نا مگر وہ عبد ہی نہیں ہوتا وہ ایک وقتی ہوتا ہے اور جادوگر کامیاب بھی نہیں ہوتا یہ بھی ہمارے سننے والے سامعین سے میں عرض کروں گا کہ اب یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں بھی بہت زیادہ عام ہیں اور جادو ٹونے پر جو ہے وہ اس طرف بھی لوگوں نے اپنے آپ کو متوجہ کر لیا ہے اللہ پاک اس سے محفوظ فرمائے تو قرآن کریم اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے کبھی کوئی ایسا محسوس ہوتا ہے انسان کو یا کوئی کسی کو کہتا ہے اللہ نے سورة الفلق اور سورة الناس اسی لیے اتاری کہ آپ اس کو روز پڑھتے رہیں اپنے اوپر دم کرتے رہیں اور یہ فرما دیا ہے کہ ولا یفل الساح ر حایث جادوگر جہاں سے بھی آئے کامیاب نہیں ہوگا کامیاب کیا ہوگا کامیاب سورة فلق ہوگی کامیاب صورت الناس ہوگی اس میں بنانے کی بات نہیں ہے آپ اللہ کا کلام پڑھتے رہیں وہ ختم ہوتا رہے گا اگر کوئی ایسی چیز ہے بھی اللہ کے کلام سے اپنا تعلق رکھیں اللہ کے کلام کو جہاں سے جتنا آپ پڑھتے رہیں گے وہ آپ کے ظاہر کو بھی محفوظ کرتا رہے گا آپ کے باطن کو بھی محفوظ کرتا رہے گا اور یہ شیطانوں کے جو کام ہیں انسان جو ہے وہ اس سے محفوظ ہو جائے گا تو یہ جو ہم نے حصہ پڑھا سورہ بقرہ کی آیت نمبر ایک سو دو کا ابتدائی حصہ تو اس میں خلاصتاً بس یہ حقائق ہمارے سامنے آگئے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کبھی کفر نہیں کیا انہوں نے کبھی جادو نہیں کیا نہ اس جادو کی انہوں نے کوئی تعلیم دی ان کے دور کے جادوگر ان کے دور کے جو شیاطین تھے انہوں نے یہ کام کیا اور بعد کے ادوار میں پھر یہ یہود نے جو ہے اسی کو فالو کیا اور اسی کو جو ہے اپنے لیے استعمال کیا اور اس کو حضرت سلیمان کی طرف منسوب کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی بس قرآن یہ بتانا چاہتا ہے جب لوگ اللہ کی کتاب چھوڑ دیتے ہیں تو شیطان ان کو اس کتاب کی طرف لے جاتا ہے یہ جادو ٹونے کی چیزیں اور یہ ان چیزوں کی طرف بہا کے لے جاتا ہے اور لوگ بھی اپنی کمزور عقیدتوں میں بس اسی طرف چلے جاتے ہیں اسی کو کمال سمجھتے ہیں آج بھی اگر کوئی اس فیلڈ کا بندہ ہوگا لوگ یہ نہیں دیکھیں گے کہ اللہ کے کلام اور کتاب میں کیا ہے اس کے پیچھے بھاگنا شروع ہو جائیں گے اصل اللہ کی کتاب ہے اس کو تھامنا ہے وگرنہ شیطان جو ہے وہ ہمارا عقیدہ ہمارا عمل ہمارا ایمان لے جائے گا اللہ پاک اس سے محفوظ فرمائے ہم اب ایک وقفے کی طرف بڑھ رہے ہیں اور پھر وقفے کے بعد انشاءاللہ آئیں گے تو جو سورہ بقرہ کے اس آیت نمبر 102 کا اگلا حصہ ہے اس کو تلاوت کیا جائے گا اور اس کی تفسیر کی طرف بڑھیں گے آپ ہمارے ساتھ رہیں بسم الله الرحمن الرحيم وما يعلمني من أحدٍ حتى يرى تعلمون منهما ما يفعلون. خوش آدید ناظرین ہم وقفے کے بعد دوبارہ آپ کے سامنے موجود ہیں الحمدللہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 کا اگلا حصہ قاری صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں تلاوت کی اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے اس کی تشریح و تفسیر کی طرف بھی ہم بڑھتے ہیں مگر اس میں معمول پہلے ہم اس حصے کا ترجمہ کر لیں تو ارشاد ربانی ہوا اور انہوں نے اس یعنی جادو کی پیروی کی جو شہر بابل میں دو فرشتوں ہاروت اور ماروت پر اتارا گیا تھا اور وہ فرشتے اس وقت تک کسی کو کچھ نہیں سکھاتے تھے جب تک کہ یہ نہ کہتے کہ ہم تو صرف آزمائش ہیں تو تم کفر نہ کرو وہ ان سے اس چیز کو سیکھتے جس کے ذریعے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان الہدگی کر دیتے تو پچھلے حصے میں یہ بات اس صورت کے اس آیت کی آیت نمبر ایک سو دو کے یہ بیان کیا گیا تھا کہ جو یہود ہیں وہ جادو ٹونے کے پیچھے پڑ گئے اور اللہ نے حقیقت بتا دی کہ یہ سلیمان کا ورثہ نہیں ہے سلیمان کا ورثہ وہی الہی کتاب اللہ ہے ایمان ہے اور ایقان ہے اور یقین ہے اور یہ اس طرح کی شیطانی چیزیں ان کا ورثہ نہیں ہے پھر یہ بتایا گیا کہ آ, یہ جادو اتارا گیا بابل آ, میں ہاروت اور ماروت دو فرشتوں کے ساتھ بابل جو ہے وہ عراق کا علاقہ ہے اور عراق جو ہے وہ اس وقت جو عراق میں بادشاہ ہوا کرتا تھا اس کو جو لقب دیتے تھے وہ نمرود ہے اور نمرود کی جمع نماردہ آتی ہے تو بابل جو شہر تھا اس شہر میں جو ہے دو فرشتے قرآن کریم بتاتا ہے اتارے گئے اور وہ دو فرشتے جو ہیں وہ ان کو جادو کی تعلیم دی گئی اور وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے اور جادو سکھاتے وقت وہ لوگوں سے یہ کہتے تھے کہ انما نحن فتنتن ہم آزمائش بن کر آئے ہیں تو اس سے قرآن کریم نے یہ بات حقیقت کے طور پہ ہمیں بیان کر دی کہ مقصود ان کا جادو سکھانا نہیں تھا مقصود ان کا امتحان لینا تھا مقصود لوگوں کے لیے آزمائش تھی لوگوں کو آزمایا گیا ہر دور کی اپنے حساب سے آزمائش ہوتی ہے جس طرح کے حالات جس طرح کے معاملات چل رہے ہوتے ہیں اس طرح کی آزمائش بھی لوگوں پر آ جاتی ہے اب آپ دیکھ لیں آج کے دور میں یہ علم کا دور کہلاتا ہے سائنس کا دور کہلاتا ہے تو نالج کے اعتبار سے علم کے اعتبار سے کتنی آزمائشیں ہمارے ارد گرد موجود ہیں اس علم کا استعمال کس قدر خطرناک بھی کیا جاتا ہے اس علم کا استعمال کس قدر نیگیٹیو بھی کیا جاتا ہے جس خدا نے یہ کائنات بنائی جس نے چاند اور سورج بنائے جب اس چاند تک لوگوں کی رسائی حاصل ہوتی ہے اس علم کی روشنی میں تو وہ چاند تک تو پہنچ جاتے ہیں چاند بنانے والے تک نہیں پہنچتے اور اپنی کارستانی کہتے ہیں اس کو کہ دیکھیں یہ ہمارا کمال ہے تو ان کا علم ان کے لیے فتنہ بن جاتا ہے ان کا علم ان کے لیے آزمائش بن جاتا ہے کبھی کوئی چیز ہوتی تو اچھی ہے مگر وہ انسان کے غلط استعمال سے اس کے لیے آزمائش بن جاتی ہے جیسے اولاد کو بھی قرآن کریم نے فتنہ کہا ہے اولاد اچھی چیز ہے مگر انسان خدا سے دور ہو جائے اور خدا تک پہنچنے کے لیے وہ رکاوٹ بن جائے تو وہ بھی ایک آزمائش بن جاتی ہے تو کبھی اس طرح کی چیز کے اچھی ہو بری بنا لی جائے تو وہ آزمائش بن جاتی ہے جیسے ہم نے میں نے اس کی ایک مثال دی اسی طرح پچھلی امتوں میں جس جس طرح کے حالات رونما ہوتے رہے جس جس طرح کے ان کے ہاں جو معاشرے میں چیزیں پنپتی رہیں اسی حساب سے ان کو بھی آزمایا گیا کہ آپ کے لیے یہ چیز آزمائش بن گئی آپ کے لیے یہ چیز آزمائش بن گئی اب جب کچھ لوگ جادو کے پیچھے چل رہے تھے تو اس وقت اہل ایمان کو آزمایا گیا یوں کہ دو فرشتے اتارے گئے اور وہ آ کر کہتے تھے کہ آؤ ہم سے یہ چیز سیکھ لو لیکن یہ بات یاد رکھو کہ ہم آزمائش ہیں فلا تکفر اس لیے کفر نہیں کرو یہ سیکھ کر یہ چیزیں مت کرنا یہ کفر ہے تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ گویا اتمام حجت کر دیا گیا اس کے ذریعے آسمان سے فرشتے بلائے گئے اتارے گئے اور ان کو یہ چیز دی گئی اور ان کی زبان سے یہ کہلوایا گیا کہ حاضا کفر یہ کفر ہے یہ فتنہ ہے آزمائش ہے یہ ان کی زبان سے بتا دیا گیا کہ ہم رب کی طرف سے ہیں آزمائش ہیں اور ہم جو ہے وہ تمہارے لیے اتارے گئے ہیں یہ کفر مت کرنا یہ وضاحت کے ساتھ ان کو بتا دیا گیا تو اب اس آزمائش میں کتنے لوگ کامیاب ہوئے اور اس آزمائش میں کتنے لوگ ناکام ہوئے وہ ایک الگ منظر ہے جس کو قرآن کریم اکثر یہ کہتا ہے کہ ان میں اکثر لوگ آزمائشوں میں کامیاب نہیں ہوتے اکثر لوگ ان میں ناکام ہوتے ہیں اور اللہ کے احکامات کو پسے پش ڈال دیتے ہیں تو اس لیے یہاں بیان کر دیا گیا کہ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ اور وہ جو نازل کیا گیا ان دو فرشتوں پر جو بابل عراق کے مقام پر ہاروت اور ماروت کے ذریعے نازل کیا گیا وما يُعَلِّمَانِ مِنَ حَدٍ اور وہ کسی کو سکھاتے نہیں تھے حتی یہاں تک کہ یقولا پہلے وہ کہہ دیا کرتے تھے اِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ ہمیں ایک آزمائش بن کر آئے ہوئے فلاں تکفر تو آپ کفر مت کریں یہ جادو ٹونا کفر ہے اس کے پیچھے مت پڑیں فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِ تو ان سے سیکھا کرتے تھے وہ لوگ کے جو تفریق ڈال دیا کرتے تھے مرد اور اس کی بیوی کے درمیان اللہ نے اس سے اہل یہود کی معاشرت بھی بیان کر دی ہے کہ خدا کا انکار کتاب کا انکار خدا کی کتاب سے مذاق یہ تو عقائد کی غلطیاں ہیں یہ ایک طرف موجود ہیں مگر معاشرتی اعتبار سے یہ کس سطح پہ اتر چکے تھے کہ ان کا کام یہ تھا کہ آپس میں جو ان کی معاشرت کے اندر جو فکری غلطیاں تھی جو ان کے معمولات کی غلطیاں تھیں وہ یہ تھی کہ ایک دوسرے پر جادو ٹونا کیا کرتے تھے یعنی اگر کہیں میاں بیوی خوشی خوشی جا رہے ہیں تو برداشت نہیں ہوا تو کوشش کی کہ جاؤ وہ جادو سیکھ لو اور جادو کر کے ان کے اوپر کر دو تاکہ یہ میاں بیوی آپس میں لڑ جائیں تو وہ اس مقصد کے لیے یہ کیا کرتے تھے اور آپ کو یہ سن کر محسوس ہو رہا ہوگا آپ کو ایسا لگ رہا ہوگا اور ظاہر ہے ہم بھی جب اس کو پڑھ رہے ہیں تو ایسا ہی لگتا ہے کہ جیسے ہمارے معاشرے کی بات ہو رہی ہے یعنی آج بھی ایسا معاملہ ہے کہ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں کہ جن سے لوگوں کی خوشیاں برداشت نہیں ہوتی ہیں. وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ اگر میاں بیوی ہنس رہے ہیں تو ان کے درمیان جدائی ڈال دی جائے ان کے درمیان تفریق ڈال دی جائے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کو بیان فرمایا آپ نے ارشاد فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے جو میاں بیوی کے درمیان جدائی ڈالتا ہے مطلب وہ اخلاقی سطح پر بھی زوال کا شکار تھے عقائد کی سطح پر بھی زوال کا شکار تھے اور اس کی بنیاد کیا تھی جادو ٹونا تھی تو یہ آج ہمارے معاشرے کے اندر بھی جو اخلاقی پستی ہے وہ موجود ہے کہ ایک طرف لوگ جو ہے وہ ان چیزوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ ان سے جو ہے نا حسد کی وجہ سے لوگوں کی اچھائیاں دیکھی نہیں جاتی ہیں اور پھر وہ اس کے ذریعے جو چیز بھی اپنانا چاہیں ظاہر میں وار کیا کہ چغلی جا کے کی اور چغلی کے ذریعے جو ہے دونوں کو لڑا دیا ایک کی بات دوسرے تک دوسرے کی بات دوسرے تک پہنچا دی اور وہ آپس میں لڑ گئے اور اگر اس میں وہ ناکام ہوئے اور کسی سے سنا ہے کہ جی عامل صاحب بیٹھتے ہیں اور کالا کرتے ہیں اور پیلا کرتے ہیں تو پہنچ گئے وہاں پر اور ان سے کہا کہ بھئی ان کے درمیان لڑائی پیدا کر دو جدائی پیدا کر دو اور اتنے پیسے مجھ سے لے لو تو کیا اخلاقی سطح پر یہ وہی زوال نہیں ہے جو قوم یہود پر آیا اور وہ اپنے اخلاق میں اس پستی تک جا پہنچے جہاں شیطان ان کو اپنا ہدف بنانا چاہتا تھا اپنا نشانہ بنانا چاہتا تھا اور وہ سطح پر آ گئے تو اس لیے اس آیت کریمہ کا تقاضا یہ ہے کہ ایک تو سب سے پہلے یہ کہ کتاب اللہ کو تھاما جائے اس کی تعلیمات کو تھاما جائے اور جو معاشرے میں یہ عاملوں کی ایک گردان ہے نا یہ جو جھوٹے عامل اور کوئی جو ہے وہ طوطے لے کے بیٹھا ہوا ہے کوئی فال نکالنے والا بیٹھا ہوا ہے اور اپنی تقدیر اور اپنی قسمت طوطوں کے حوالے کی ہوئی ہے کہ جس چونچ میں جو کارڈ آ جائے گا وہی آپ کی قسمت نکل آئے گی اور جو ہے وہ کہیں پر ہاتھ کی لکیریں دیکھ کر جو ہے وہ لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے اور اس فن کے اندر جو ہے وہ مبتلا کیا ہوا ہے اور کہیں پر یہ ہفتہ کیسا گزرے گا اور یہ پیر کیسا گزرے گا یہ اس کی صدائے ہے تو یہ ساری چیزیں کتاب اللہ سے دوری کا نتیجہ ہیں ایک انسان کو اللہ پاک نے جو ایک تعلیم دی ہے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا ہم نے تمہاری جو ہے وہ تقدیر بنائی ہم نے تمہاری قسمت بنائی اور ہم نے تمہیں اپنی رضا کے حوالے کیا کہ تم نے ہم سے راضی رہنا ہے یہ ساری چیز معاشرے سے ختم ہوتی جا رہی ہے اور اس کی جگہ چیزیں لیتی جا رہی ہیں وہ جو سانوی حیثیت کیا وہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہیں کوئی حقیقت نہیں رکھتی ہیں مگر ان کو جو ہے وہ حقیقت بنا لیا گیا اور کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے انسان کا خسارہ کس چیز میں ہے کتاب کیا بتاتی ہے مجھے تو نہیں پتہ قرآن کریم افلاحہ کس کے لیے استعمال کر رہا ہے کامیاب کون ہے ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے قرآن کریم کہہ رہا ہے یہ حلال ہے یہ حرام ہے ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے ٹھیک ہے نا یہ پاکیزگی ہے یہ ناپاکی ہے یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے اس سے کوئی غرض نہیں تو یہ ایک باقاعدہ معاشرے میں موجود حقیقت ہے تو اس لیے قرآن قریب نے یہود کے آئینے میں ہمیں یہ دکھایا ہے کہ کتاب اللہ کی جو کمزوری ہے یعنی کتاب اللہ کے ساتھ تعلق کی جو کمزوری ہے وہ انسان کو کہاں لا کھڑا کر دیتی ہے کبھی وہ جبریل کو دشمن کہتے ہیں کبھی وہ محمد الرسول اللہ کو دشمن کہتے ہیں کبھی وہ قرآن کا انکار کرتے ہیں کبھی اپنی کتاب بائبل کا انکار کرتے ہیں کبھی جادو ٹونے کے پیچھے پڑ جاتے ہیں برائی ایک ہے لیکن ایک برائی برائی در برائی میں کیسے لے جاتی ہے انسان کو کہ کتاب کا انکار بھی کتاب پہ عمل نہیں کرنا اس سے کتنی برائیاں معاشرے میں پیدا ہو جاتی ہیں یہ ایک حقیقت اور ایک آئینہ اللہ پاک نے ان آیات کے زمن میں دکھایا گیا ہے دکھایا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پاورفل انداز نہیں ہو سکتا اس سے بہترین انداز نہیں ہو سکتا جتنا اللہ نے واضح کر دیا ہے اور جتنی حقیقت اللہ نے لوگوں کے سامنے رکھ دی ہے تو آج ہمیں بھی ان رسموں سے ان رواجوں سے جو بازیچہ اطفال ہیں جو غیر حقیقت چیزوں پر مبنی ہیں آج ہم نے بھی جو ہے وہ ان چیزوں کو اپنی ذات سے دور کرنا ہے اور جو اللہ کی کتاب میں پیارے نبی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہمارے دین میں ہماری شریعت میں جو جو چیزیں ہمیں واضح طور پر بتا دی گئی ہیں ہم نے ان کو تھامنا ہے ان کے پیچھے چلنا ہے اپنے دل کو وسیع کرنا ہے اپنے اخلاق کو اچھا کرنا ہے ہمیں لوگوں کی ٹوہ میں نہیں رہنا لوگوں کی جاسوسیاں نہیں کرنی لوگوں پر جادو ٹونے کے حوالے سے مبتلا نہیں ہونا لوگوں کی غیبتیں نہیں کرنی چغلیاں نہیں کرنی کسی کو نقصان نہیں پہنچانا کسی کے نقصان کا سوچنا بھی نہیں ہے کسی کی چغلی اور ساتھ ساتھ بدگمانی لوگوں کی نہیں کرنی کہ یہ ایسا ہو سکتا ہے یہ ایسا ہو سکتا ہے یہ ساری چیزیں اخلاقی زوال کو پیدا کرتی ہیں اور ایک معاشرہ جو ہے اخلاقی زوال کے ساتھ آگے نہیں بڑھ سکتا ہے وہ قوم بربادی کی طرف جاتی ہے بلندی جو ہے وہ وسط قلبی میں ہے انسان کے اچھے اوصاف میں ہے وہ اوصاف جو اخلاق رسول کہلاتے ہیں اور ہمارے پیارے نبی نے ان پہ عمل کر کے دکھا دیا ہے کتاب نے لکھ کے دکھا دیا رسول نے کر کے دکھا دیا صحابہ نے اس پہ چل کے دکھا دیا ہمارے بزرگوں نے اس کو زندگی کا حصہ بنا دیا ہم نے اسی روش پہ رہنا ہے اللہ ہمیں اس پہ قائم و دائم رکھے اور مختلف قوموں کی گمراہیوں سے ماں اور بدعملیوں سے اللہ پاک ہمیں محفوظ و معمون فرمائے آج کا جو پروگرام ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا مگر یہ آیت کریمہ ابھی تک تکمیل کو نہیں پہنچی ہے اگلے پروگرام میں انشاءاللہ ہم اس آیت کریمہ کو مکمل بھی کریں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے ابنَا خَيَال رَكِيه الله حافظ وما علينا الا البلاء الف لام میم اس کتاب کے اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شک نہیں پرہیزگاروں کو راہ دکھانے والی ہے